the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम वजीफ़ा फॉर रूहानी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुश आबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। दोस्तों, मैं अपने चैनल में वजीफ़ा फॉर रूहानी इलाज के साथ आपकी खिदमत में रूहानी वजीफ़े लेकर हाजिर हुआ हूँ। मेरा आज का रूहानी वजीफ़ा जुम्मतुल मुबारक के दिन औलाद के लिए बेहतरीन वजीफ़ा है। जो मेरे बहन भाई औलाद की नेमत से महरूम हैं और हर तरह के वज़ाइफ कर के थक चुके हैं और इसके अलावा मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हैं और औलाद के लिए मुख्तलिफ इलाज करवा कर थक चुके हैं, मायूस हो चुके हैं, वो हजरात ये वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत ही मुबारक ये वजीफ़ा है। अल्लाह तबारक व तआला का इसमें गरामी भी है, कुरान पाक की सूरतें भी हैं। तो आप ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत जल्द आपको औलाद की नेमत से, जो औलाद की नेमत से महरूम हैं, उन्हें औलाद की नेमत मिल जाएगी। कोई भी बीमारी हो, कोई भी परेशानी हो, किसी किस्म का भी डॉक्टर ने अगर लाइलाज कर दिया है या कोई बांझ औरत भी अगर ये वजीफ़ा करे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसे औलाद की नेमत से मायूस नहीं करेंगे। दोस्तों, मैं कुरान और सुन्नत के लिहाज से आपके लिए नए नए वजीफ़े लेकर आता हूँ ताकि आप ये वज़ाइफ पढ़ें और इनसे कुछ हासिल करें। तो आप लोग इन वज़ाइफ से कुछ हासिल करके इन्हें आगे भी पहुँचाया करें और कमेंट में हमें अच्छे मैसेज करके कमेंट में हमें अपनी अप्रिशिएट करके हमारी हौसला अफजाई भी किया करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए रूहानी वज़ाइफ लेकर आएँ। तो मेरी आज का जो वजीफ़ा है वो जुम्मतुल मुबारक के दिन का वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन से शुरू करना है। जब भी आप शुरू करें आपने ये वजीफ़ा जुम्मे के दिन से शुरू करना है। तो मैं आपको जुम्मतुल मुबारक की कुछ ख़ास फजीलतें बताता चलूँ कि जुम्मे के दिन किसी भी वक्त की जाने वाली नेकियों की क्या फजीलत है। जुम्मे के दिन की जाने वाली बाज़ नेकियां ऐसी हैं जो वक्त के साथ ख़ास नहीं बल्कि पूरे दिन में किसी भी वक्त की जा सकती हैं। जिनमें से चंद ये हैं कि जिस शख्स के वालदैन का इंतकाल हो गया हो तो उनकी कब्र की ज़ियारत के लिए ज़रूर जाया करें। बिलखसूस जुम्मा के दिन फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है कि जो अपने माँ बाप दोनों एक ही कब्र पर हर जुम्मतुल मुबारक के दिन ज़ियारत को हाजिर हो, अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श दे और माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव करने वाला लिखा जाएगा। इसी तरह आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़ियारत कबूल का अफजल जो वक्त है वो रोज़ जुम्मा बाद नमाज सुबह यानी बाद नमाज फजर है। इसके अलावा जुम्मतुल मुबारक के दिन एक और चीज़ पढ़नी चाहिए। वो क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो जुम्मे के दिन सूरत कैफ पढ़े तो उसके और यानी काबा मुशर्रफा के दरमियान एक नूर रोशन कर दिया जाता है। तो बहुत ही ज़्यादा जुम्मतुल मुबारक की फजीलतें हैं।
اس دن ناخن تراشنے چاہیے۔ جو ناخن تراشتا ہے اس کے جسم سے تمام بیماریاں دور کر دی جاتی ہیں۔ تو ایک اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ اس میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اس میں کوئی بھی دعا کی جائے تو وہ قبول ضرور ہوتی ہے۔ تو کثرت سے درود پاک بھی اس دن کی بہت ہی زیادہ فضیلتوں میں آیا ہے کہ کثرت سے اس دن درود پاک پڑھنا چاہیے کہ درود پاک ایک ایسی چیز ہے کہ اگر بنا درود پاک کی دعا مانگی جائے تو وہ زمین و آسمان کے درمیان متعلق رہتی ہے، کھڑی رہتی ہے، آگے نہیں پہنچتی۔ تو درود پاک کے ساتھ اگر کوئی دعا بھی مانگی جائے تو ضرور قبول ہوتی ہے۔ تو میں آج آپ کو اپنا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں۔ وظیفے کی تفصیل بتانے سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح آج بھی چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ وظیفہ فور روحانی علاج کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔ تو دوستو، اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات ذہن نشین کرتا چلوں کہ بعض ایسے حضرات ہیں جو وظائف کو نہیں مانتے، وہ وظائف کے بارے میں نکتہ چینی کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ سب غلط باتیں ہیں۔ اگر ہم قرآن کریم سے مدد لیتے ہیں تو یہ غلط نہیں ہے۔ قرآن کریم کے الفاظ میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت راز افشاں چھپائے ہیں کہ ان چیزوں میں ایسی برکتیں ہیں۔ اگر یہ باتیں جھوٹ ہوتی تو قرآن پاک میں دعا کے لیے کیوں اللہ تبارک و تعالی مختلف آیاتیں نازل فرماتا؟ جیسے کہ مختلف قرآن پاک میں آیتیں ہیں اور اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی کے اسم گرامی ہیں، اس کے نام اور ان کا ترجمہ بھی کبھی پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ ان کی برکتیں سے کیسے انسان کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہ عقل اور شعور رکھنے والا ہی یہ بات جان سکتا ہے۔ تو آتا ہوں اپنے وظیفے کی طرف۔ وظیفہ میرا آج کا اولاد کے لیے ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ایک گلاس دودھ لینا ہے۔ آپ نے یہ دودھ پر دم کرنا ہے۔ جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، آپ نے ایک گلاس دودھ کا لینا ہے۔ آپ ایک کپ بھی لے سکتے ہیں۔ ایک گلاس دودھ کا لینا ہے اور اس کو لے کر اس کے بعد آپ نے نماز عشاء کے بعد کا یہ وظیفہ ہے۔ بعد نماز عشاء آپ نے ایک دودھ کا گلاس لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے سورۃ علم نشرہ اور یہ آپ نے 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ پوری سورت جو ہے یہ 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تیسرے پارے میں یہ سورت ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا مصورو یا اللہ یا مصورو یا اللہ یہ آپ نے 336 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آیت الکرسی 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ پڑھ کے آپ نے ان تینوں چیزوں کو اول و آخر درود 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، اور یہ 3 چیزیں پڑھنے کے بعد آپ نے دودھ پر دم کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے اولاد کے لیے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد دودھ آپ نے میاں بیوی دونوں میاں بیوی نے آدھا آدھا پی لینا ہے۔ یہ 40 دن کا عمل ہے، لگاتار 40 دن کرنا ہے۔ اگر بیوی جو ہے وہ پاک صاف ہے تو وہی وظیفہ کر لیں۔ اگر وہ نہیں کر سکتی جن دنوں میں تو شوہر یہ وظیفہ کر لے، تو آپ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک اولاد کی نعمت سے جو محروم ہے وہ ان سے فیض یاب ہو جائیں گے۔
بہت جلد اولاد کی نعمت ملے گی۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے 11 روپے کی نیاز ضرور بنا لیا کریں، صدقہ دیا کریں۔ اور اس وظیفے کو سب کو عام اجازت ہے، سب یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیاں دور فرمائے، آپ کی تمام حاجتیں پوری فرمائے، آمین۔ اگر آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے یا اس ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل وظیفہ فار روحانی علاج کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔